बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मर्तबा हज़रत लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को यूं नसीहत फरमाई। ए मेरे बेटे, अपने दिल को लोगों की तारीफ और खुशनबदी से वाबस्ता ना करो। ऐसी कोई चीज नहीं जो कोशिश के बाद इंसान के हाथ नहीं आती। बेटे ने कहा कि मैं चाहता हूँ कि इस बारे में कुछ अमली नमूना देखूं ताकि मौजू को बेहतर तरीके से समझ सकूं। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उठो और घर से बाहर चलो ताकि मैं तुम्हें मौजू को समझा सकूं। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम और उनके बेटे घर से निकले और उनके पास एक गधा भी था। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम गधे पर सवार हुए और बेटा पीछे चलने लगा। वो चलते चलते एक ग्रोह के पास पहुंचे। जब उस ग्रोह ने ये मंजर देखा और कहा कि इस बूढ़े को देखो, कितना संग दिल है। खुद तो गधे पर सवार है लेकिन उसका बेटा पीछे पीछे पैदल आ रहा है। सच बात है कि ये किस कदर गलत बात है। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा कि क्या तुमने उनकी बातें सुनी है? बेटे ने कहा, हाँ मैंने सुनी है। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब मैं पैदल चलता हूँ और तुम गधे पर सवार हो जाओ। चुनांचे हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम पैदल रवाना हुए और उनका बेटा गधे पर सवार हो गया। चलते चलते उनकी मुलाकात एक और गिरोह से हुई। तो उस गिरोह ने कहा कि ये दोनों बाप बेटा कितने बुरे लोग हैं। बाप इस वजह से बुरा है कि उसने अपने बेटे की सही तरबियत नहीं की कि बेटा तो सवार है और बूढ़ा बाप पैदल चल रहा है, और बेटा इस लिहाज से बुरा है कि उसे अपने बाप पर रहम नहीं आया और उस पर वो जुल्म कर रहा है क्योंकि बेटा बाप का एहतराम करे और उसको गधे पर सवार करे। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा कि क्या आपने उनकी बातें सुनी हैं? तो हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम के बेटे ने कहा कि जी मैंने सुनी है। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब दोनों सवार हो जाते हैं। वो दोनों गधे पर सवार हो गए और चलते चलते आगे एक गिरोह मिला। जब उन्होंने ये मंजर देखा तो कहने लगे, इन दोनों के दिलों में जरा भी तरस नहीं है कि दोनों बेजुबान हैवान पर सवार हैं। इन लोगों ने इन बेजुबान जानवर की कमर तोड़ दी है। बेहतर तो ये था कि एक सवार होता और दूसरा पैदल चलता। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा कि आपने इनकी बातें सुनी हैं? बेटे ने कहा, जी हाँ मैंने सुनी है। फिर हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आओ अब हम दोनों इस गधे के पीछे पीछे पैदल चलते हैं। दोनों गधे से उतरे और उसके पीछे पीछे पैदल रवाना हुए। वो चलते चलते एक लोगों के ग्रोह के पास पहुंचे। उन लोगों ने कहा कि ये अजीब किस्म के जाहिल अफराद हैं। सवारी के होते हुए भी पैदल चल रहे हैं और सवारी को खाली छोड़ा हुआ है। ये किस कदर अहमक हैं। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से फरमाया कि आपने इनकी गुफ्तगू सुनी है? तो बेटे ने कहा, जी मैंने सुनी है। तो हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या लोगों को राजी करने के लिए इसके अलावा कोई चारा है? कि अब जब के सूरत हाल यूं है, लोगों की मर्जी को अपना मकसद करार ना दो बल्कि अल्लाह सुब्हान व तआला की खुशनबदी और मर्जी को अपना मकसद रखो ताकि दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल कर सको। रवायत में है कि एक दिन हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को 3 नसीहतें करते हुए कहा, ए मेरे प्यारे बेटे, इन 3 नसीहतों को अपने हाफजे में बिठा लो और इन पर अमल करना। अपना राज अपनी बीवी को मत बताओ। हुक्मरानों के दफ्तरियों से दोस्ती ना रखो। नए और कम ज़र्फ दौलतमंद से कर्ज ना लो। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम जब इस दुनिया से रुखसत हो गए तो उनके बेटे ने इन नसीहतों को आजमाना चाहा, देखना चाहा कि इन कामों को अंजाम देने से क्या होगा जिन कामों को ना करने की उसके बाप ने नसीहत की थी। उसने एक भेड़ ज़िबा की, उसको बोरी में डाला और उस बोरी का मुंह बंद कर दिया और उसे उठाकर घर में ले आया। उसने अपने पलंग के नीचे गड्ढा खोदा और उसे वहां दफन कर दिया। उसके बाद अपनी बीवी से कहा कि मेरा एक दुश्मन था, मैंने उसे कत्ल करने के बाद यहाँ दफन कर दिया है। मोहतात रहना और ये रात किसी को भी मत बताना। इसके बाद अपने हमसाये में रहने वाले एक दफ्तरी से दोस्ती कर ली। इसी मोहल्ले में एक उसका दोस्त रहता था जिसके खानदान का कोई पसे मंजर नहीं था। उसने मेहनतों मुशक्कत से दौलत इकट्ठी की हुई थी। वो ताज़ा ताज़ा दौलतमंद हुआ था। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम के बेटे ने उससे कुछ दरहम कर्ज लिए। दिन गुजरते गए। एक दिन हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम के बेटे का अपनी बीवी से झगड़ा हो गया। उसने आह पुकार शुरू कर दी और बुलंद आवाज से कहने लगी,
اے بدکار قاتل، اے خون ریز، تم نے ایک بے گناہ شخص کو قتل کر کے اپنے گھر میں چھپایا ہوا ہے، تم مجھے بھی قتل کرنا چاہتے ہو۔ اس کی آواز ہمسائے میں رہنے والے اس حکومتی دفتری کے کانوں میں بھی پڑی۔ اس نے ساری بات سنی اور فوراً بادشاہ کو جا کر سب کچھ بتا دیا۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ کوئی شخص اس قاتل کو یہاں لے کر آئے۔ اسی حکومتی دفتری نے کہا کہ میں اسے پکڑ کے لے آتا ہوں۔ وہی شخص حضرت لقمان علیہ السلام کے گھر میں آیا اور انتہائی ذلت طریقے سے گھر سے گھڑیسا اور لے کر چل پڑا۔ وہ دفتری حضرت لقمان علیہ السلام کے بیٹے کو کھینچ کر لے جا رہا تھا تو راستے میں اسی نئے دولت مند نے حضرت لقمان علیہ السلام کے بیٹے کو دیکھا تو انتہائی غصے کے عالم میں آ کر کہنے لگا، اگر تمہیں قتل کے بدلے میں قتل کریں گے تو میری رقم ڈوب جائے گی۔ تم نے جو درہم مجھ سے لیے تھے مجھے ابھی واپس کرو۔ کافی سارے لوگ وہاں اکٹھے ہو گئے اور انتہائی توہین طریقے سے حضرت لقمان علیہ السلام کے بیٹے کو بادشاہ کے دربار میں لے گئے۔ جب حضرت لقمان علیہ السلام کا بیٹا بادشاہ کے سامنے پہنچا تو ان دونوں کے درمیان گفتگو کچھ یوں ہوئی تھی۔ بادشاہ نے کہا، تم تو لقمان کے بیٹے تھے، لہذا تمہیں ایسا کام نہیں کرنا چاہیے تھا۔ حضرت لقمان علیہ السلام کے بیٹے نے کہا کہ میں نے ناحق خون نہیں بہایا اور نہ ہی کسی شخص کو قتل کیا ہے۔ دفتری بولا، یہ جھوٹ بول رہا ہے، اس نے ایک شخص کو قتل کر کے اس کے جنازے کو اپنے گھر میں چھپایا ہوا ہے۔ حضرت لقمان علیہ السلام کے بیٹے نے بادشاہ کو کہا کہ آپ لوگوں کو بھیجیں، میں نے فلاں جگہ بوری میں چھپایا ہوا ہے، وہ اٹھا کر لے آئیں۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ وہ اس جنازے کو حاضر کریں۔ اس کی بیوی نے ان کو وہ جگہ بتائی۔ انہوں نے وہاں کھدائی کی اور وہاں سے ایک بوری نکالی۔ وہ منہ بند بوری بادشاہ کے سامنے لے آئے۔ جب انہوں نے منہ کھولا تو دیکھتے ہیں کہ وہ تو ایک گوسفند کا لاشا ہے کہ جسے ذبح کیا ہوا ہے۔ حاضرین یہ ماجرا دیکھ کر حیران و پریشان رہ گئے۔ بادشاہ نے کہا، اے حضرت لقمان علیہ السلام کے بیٹے، تم نے بھیڑ کو ذبح کرنے کے بعد کیوں دفن کیا ہوا ہے؟ حضرت لقمان علیہ السلام کے بیٹے نے کہا کہ مجھے میرے باپ نے نصیحت کی تھی کہ اپنا راز کبھی بھی اپنی بیوی کو مت بتانا، حکومتی دفتری کو اپنا دوست کبھی مت بناؤ اور تازہ دولت مند سے کبھی قرض مت لو۔ میں اپنے والد کی ان نصیحتوں کو آزمانا چاہتا تھا اور ان کو آزمانے کے بعد میں ان نصیحتوں کو سمجھ گیا ہوں اور مجھ پر واضح ہو گیا ہے کہ ان کی بات عین حقیقت ہے۔ اور آخر میں چند نصیحتیں جو حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کی تھی۔ اے میرے بیٹے، دنیا پر بھروسہ نہ کرو کیونکہ گناہ اور شیطان اس میں ہے۔ دنیا کو اپنے لیے زندان بناؤ تاکہ آخرت تمہارے لیے بہشت بن جائے۔ اے میرے بیٹے، تم پہاڑ کو اپنی جگہ سے نہیں اکھاڑ سکتے اور ایسا کام تمہارے ذمہ لگایا بھی نہیں جائے گا۔ بس بلا اور مشکلوں کو اپنے کاندھوں پر مت اٹھاؤ۔ بادشاہوں کا ہمسایہ مت بننا، وہ تمہیں ہلاک کر دیں گے۔ ان کی اطاعت اور پیروی نہ کرنا ورنہ کافر ہو جاؤ گے۔ کمزوروں اور حاجت مندوں کی ہم نشینی اختیار کرو اور ان کے ہمدم بنو۔ اے میرے بیٹے، خدا کی بارگاہ میں عرض کرنے والا کہ اے خدایا مجھے معاف کر دے، اس سے کوئی بھی بخشا نہیں جائے گا کیونکہ انسان عمل اور اطاعت الہی کرنے سے بخشا جائے گا۔ اے میرے بیٹے، پہلے ہمسائے کو دیکھو پھر گھر لو، پہلے ہم سفر کو دیکھو بعد میں سفر میں جاؤ۔ اے بیٹے، جو کوئی بھی زبان پر قابو نہیں رکھتا وہ پشیمان ہوتا ہے۔ بزرگوں سے مشورہ کرو اور چھوٹوں سے مشورہ کرنے میں شرم محسوس نہ کرو۔ فاسقوں کی ہم نشینی اور محفل سے پرہیز کرو کیونکہ وہ ایسے ہیں اگر تمہارے پاس کوئی چیز پائیں گے تو وہ کھا جائیں گے ورنہ وہ تجھے ذلیل و رسوا کریں گے۔ اے بیٹے، اگر تمہیں روز قیامت کے بارے میں کوئی شک ہے تو نیند سے بیدار ہونے کو اپنے آپ سے دور رکھو جبکہ تمہارے اندر اتنی قوت و طاقت نہیں ہے۔ اگر تم ان دونوں کے بارے میں غور و فکر کرو گے تو تم سمجھ جاؤ گے کہ تمہاری جان کسی اور کے قبضے میں ہے کیونکہ نیند موت ہے اور موت کے بعد بیدار ہونا قیامت برپا ہونے کے برابر ہے۔ اے میرے بیٹے، میں نے 7,000 حکمتیں سیکھی ہیں، ان میں سے صرف 4 کو یاد کر لو اور ان پر عمل کرو۔ اپنی کشتی کو مضبوط بناؤ کیونکہ زندگی کا سمندر بہت گہرا ہے۔ گناہوں کا بوجھ ہلکا کرو کیونکہ گزرگاہ انتہائی مشکل ہے۔ سفر آخرت کے لیے کافی مقدار میں نیک اعمال اکٹھے کرو کہ یہ سفر بہت لمبا ہے۔
اپنا عمل خلوص سے انجام دو، کیونکہ اعمال کی جانچ پڑتال کرنے والا بہت صاحب بصیرت ہے۔ پھر تمہاری جوانی کے بارے میں سوال ہوگا کہ تم نے اپنی عمر کس راہ میں ختم کی ہے اور اس مال کو کس راستے میں خرچ کیا ہے۔ ان سوالات کے جوابات دینے کے لیے تیار رہو۔ دنیا میں تمہارے ہاتھ سے جو کچھ بھی نکل جائے اس پر افسوس مت کرو، کیونکہ دنیا کا دوام نہیں اور یہ بلاؤں سے محفوظ نہیں ہے۔ بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف توجہ رکھو اور اس کا شکر ادا کرو۔ ہمیشہ توبہ کرتے رہو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں گناہوں سے بچنے اور نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔